اسلام علیکم. پاکستان کرکٹ میں ایک اور تنازعہ. اس بار سابق کپتان اور سابق چیف سلیکٹر انضمام الحق کے بھتیجے اور قومی ٹیم کے اوپنر امام الحق ریڈار پر آ گئے. امام الحق پر مبینہ طور پر ایک ٹویٹر صارف ایمان نے الزام لگایا ہے کہ وہ گزشتہ 6 ماہ سے 7 سے 8 لڑکیوں سے ڈیٹنگ کر رہے تھے اور انہیں بیوقوف بنا رہے تھے. ایمان کا کہنا تھا کہ وہ ہر لڑکی سے یہی کہتے کہ وہ سنگل ہیں. ایمان نے مبینہ طور پر امام الحق سے چیٹ کے سکرین شوٹ بھی شیئر کیے ہیں جس میں دیکھا جا سکتا ہے امام ایک ہی وقت میں 4 لڑکیوں سے چیٹنگ کر رہے ہیں. چیٹنگ میں نازیبا گفتگو بھی دیکھی جا سکتی ہے. ایک نجی ٹی وی کی رپورٹ کے مطابق امام الحق کے مبینہ میسجز کے بعد پی سی بی کے حکام کا کہنا ہے کہ امام الحق سینٹرل کنٹریکٹ پلیئر ہیں, معاملے کی چھان بین کر رہے ہیں, تحقیقات کے بعد ہی کوئی فیصلہ کریں گے. البتہ ابھی تک امام الحق نے اس معاملے کی نہ ہی تردید کی ہے اور نہ ہی تصدیق کی ہے. کچھ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کے مطابق کراچی سے تعلق رکھنے والی امام کی گرل فرینڈ نے یہ سکرین شوٹ اپلوڈ کیے ہیں. ویڈیو کو لائک کیجئے, کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجئے, ہمارا چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیجئے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.